موسٹ ویلکم سردار حاجی سلطان احمد خان لاندو کابندو صاحب سید رضا علی گیلانی صاحب شاہ بسم اللہ علی سابق ممبر آف صوبائی اسمبلی موسٹ ویلکم زندہ باد سردار حماد خان کے طرف سے خوش آمدید کہتے ہیں بہت مہربانی سید لاڈا زندہ اس کے بعد گھوڑا جا رہا ہے کتنی گھوڑا ہے جی